बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसफ़ा शिराज़ी। प्रोग्राम है फैसला आपका। पार्लिमान का जो मुश्तरका इजलास है वो इस्लामाबाद में जारी है। कौमी असम्बली और सेनेट के अरकान कश्मीर के हवाले से तकारीर पेश कर रहे हैं और इस ऐवान के अंदर इस वक्त तमाम ही लोग मौजूद हैं सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और उनकी क़यादत यानी इमरान खान साहब के। ये एक गलती थी कि इमरान खान साहब वहाँ पे नहीं गए। उनकी मौजूदगी को शायद पार्लियामेंट ने इतना मिस नहीं किया, लेकिन जाहिर है कि उनके वोटर ने मिस किया होगा। और क्या पार्लियामेंट को मिस कर दिया जनाब इमरान खान साहब ने? ये एक सवाल है जिसकी बाज़गश्त आज प्रेस गैलरी में होती रही कि ऐसा क्यों हुआ कि खान साहब ने ऐन अचानक एक रात में ये फैसला किया, जबकि उससे पहले ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में जनाब इमरान खान की पार्टी शाह महमूद कुरैशी और शीरी मज़ारी साहिबा की नुमाइंदगी में पहुंची थी। जो तकरीरें हुई हैं कश्मीर के ऊपर, काफ़ी इंपॉर्टेंट बयानात भी हुए, तकारीर भी हुई। सल्यूशन या कोई जो जिसे कहते हैं मोहब्बत और दोस्ती का पैगाम तो नहीं दिया गया इन तकारीर में। अलबत्ता वज़ीर आज़म ने कहा कि जहाँ पे बारूद बोया जाता है वहाँ फूल नहीं खिल सकते, और मोदी को जवाब दिया अपनी जुबान में। जरा सुनते हैं प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा। अगर उनकी ख्वाहिश ये है कि गुर्बत के खात्मे में हमारा मुकाबला हो, अगर उनकी ख्वाहिश ये है कि बेरोजगारी के खात्मे के लिए हमारा मुकाबला हो, तो ये काम आग, बारूद और खून के खेल के जरिए नहीं हो सकता। अगर आप वाकई इस खित्ते के अवाम की जिंदगियों में इनकलाब चाहते हैं तो अपने कौल और फेल का तजाद दूर कीजिए। नहत्ते अवाम की आंखें तो छर्रों का निशाना बनाई जा सकती हैं, लेकिन तारीख और पूरी इंसानियत को अंधा नहीं किया जा सकता। अच्छे लफ्ज़ों का चुनाव था जो कि प्राइम मिनिस्टर ने किया, और दोस्ती की बात इस तरह से की कि आइए आगे बढ़िए और गुर्बत, बेरोज़गारी से इस पूरे खित्ते के अवाम को जो सामना है उसका मुकाबला करने के लिए अमली इक़दाम करें। जनाब खुर्शीद शाह साहब ने भी बहुत अच्छी तकरीर की और उन्होंने भी यही कहा कि जमहूरियत का ये हुस्न है कि बातचीत की जाए और डायलॉग के ज़रिए से मामलात को आगे बढ़ाया जाए। खुर्शीद शाह साहब ने क्या कहा, ज़रा सुनिएगा। इस पार्लियामेंट ने इसकी आवाज़ को सुने। ये क्या चाहती है पार्लियामेंट, ये जमहूरियत क्या चाहती है, कश्मीर के साथ कश्मीर की आज़ादी चाहती है। ये पार्लियामेंट एक बंदे की आवाज़ नहीं है, ये 20 करोड़ अवाम की आवाज़ है। और ये पार्लियामेंट चाहती है इस मुल्क में करप्शन का निज़ाम खात्मा होना चाहिए। इस पे बैठ के जो बिल पेश किए जा रहे हैं इस पे बैठना चाहिए, इन बिलों को पास करना चाहिए। 20 करोड़ अवाम की नुमाइंदा ये पार्लियामेंट कश्मीर के साथ इंसाफ चाहती है, कश्मीर की आज़ादी चाहती है। ये पैगाम है जो कि पाकिस्तान की पार्लियामान ने आज दिया है। खुर्शीद शाह साहब उसी का जिक्र करे थे। फिर बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि आज पूरा दिन पार्लियामेंट के अंदर रहे, उन्होंने पार्लिमानी कमेटी के इजलास से खिताब भी किया। गो कि वो पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं, लेकिन वो पार्लियामेंट में थे, और इमरान खान जो कि पार्लियामेंट का हिस्सा हैं वो पार्लियामेंट में नहीं थे। बिलावल भुट्टो जरदारी आज न सिर्फ अपनी पार्टी से मिले बल्कि प्रेस गैलरी में भी बराजमान रहे। खास करके जब खुर्शीद शाह साहब तकरीर कर रहे थे वो सुनते रहे, तालियां बजाते रहे, और उसके बाद उन्होंने जाके दोबारा मीडिया से बात की। आज कम से कम 3 दफा उनका मीडिया इंटरेक्शन हुआ और बड़ा जोरदार तरीके से हुआ। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज जो पार्लियामेंट के बाहर आके बयान दिया उसने बहुत से लोगों को चौंका दिया है। क्या कहा बिलावल ने, जरा सुनिएगा। वो कश्मीर इशू के पीछे पनामा को छुपाना चाहते हैं, अपना अकाउंटेबिलिटी को रोकना चाहता है, वो डेमोक्रेसी के पीछे छुपना चाहता है। और इंशाअल्लाह ताला 2018 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वजीर आजम के घर में होगा और मियां नवाज शरीफ साहब पनामा के क्राइम्स के लिए जेल में होगा। 2018 में प्राइम मिनिस्टर जेल में होंगे और पीपल्स पार्टी इख्तिदार में होगी। ये ख्वाब है, ख्वाहिश है, ये खबर है। ये एक बहुत बड़ा सवाल भी है, और उसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर जेल में क्यों होंगे, इस हवाले से ये बयान काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ कोई और नहीं, बहुत ही सीनियर और संजीदा पैनल हमारे साथ मौजूद है। जनाब ज़ियाउद्दीन साहब सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया निगार हैं, जनाब इफ्तिखार अहमद साहब लाहौर से में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया निगार और बहुत करीब से सियासत को देखते रहे हैं। लास्ट बट नॉट लीस्ट हमारे बहुत सीनियर जनाब नज़ीर लगाई साहब कराची से में ज्वाइन कर रहे हैं। अगेन बहुत इनके साहिबुर राय शख्सियात तीनों की तीनों। सबका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़िया साहब, सबसे पहले आपसे ही शुरू करती हूँ कि ये पहले नीचे से शुरू करते, बिलावल भुट्टो जरदारी की तकरीर और इमरान खान का ना आना, आप क्या समझते हैं जो इन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया है वो पूरा हो सकता है? हाँ, नहीं मतलब है कि वक्त तो इनके साथ है। मिसाल के तौर पर इतने यंग हैं, इतने नौजवान हैं
کہ یہ سب کو آؤٹ لیو کر سکتے ہیں، جتنی بھی آج کی لیڈرشپ ہے پاکستان میں ان سب کو آؤٹ لیو کر سکتے ہیں. تو یہ خواب کوئی برا خواب نہیں ہے، کوئی غلط بات نہیں ہے. ایک پولیٹیشین کو امبیشس ہونا چاہیے. وزیر اعظم کے جیل جانے کے وزیر بارے اعظم کے جیل جانے والی بات جو ہے وہ وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے. یہ پاناما کیس جو ہے اس کو حل نہیں کر کے، اس کو لنگران کروا کے وزیر اعظم بدنامی مول رہے ہیں، اور اسی وجہ سے ان پہ یہ چارج لگ رہا ہے. ادروائز اگر وہ اپنے آپ کو پیش کر دیں احتساب کے لیے، میں نہیں سمجھتا کہ ان پہ کوئی خطخن آئے گا. اصل جو غلط کام ہوا ہے وہ میاں شریف نے کیا تھا، مرحوم نے. انہیں جو پیسے لے آ کے یہاں سے خریدنا تھا فلیٹس وغیرہ، یا جو بعد میں ان کے انتقال کے بعد جو پراپرٹی ڈسٹریبیوٹ ہوئی ہے اس کے بعد جو ہے نا یہ ان سب کو یہ پراپرٹی ملی ہے. یہ ان کا خود کا کوئی کام نہیں ہے. اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر کا کوئی قصور نہیں ہے؟ دیکھیں نا، پرائم منسٹر ایگزائل میں تھے اس وقت جب پراپرٹی ڈسٹریبیوٹ ہوئی، ان کے والد کا انتقال ہوا، وہ ایگزائل میں تھے. تو اس وقت تو ان کے پاس کوئی پاور نہیں تھا کہ یہاں سے پیسے لے کے جاتے. یہ دیکھنا ضروری ہے کہ میاں شریف نے جو پیسے ٹرانسفر کیے تھے آیا وہ ٹیکسیبل ٹیکس پیڈ پیسے تھے یا نان ٹیکسیبل پیسے تھے، یعنی ٹیکس اور اسی کی انویسٹیگیشن سب لیکن یہ انویسٹیگیشن ہو نہیں سکتی نا. انہیں ان سالوں میں انہیں تقریباً کتنے سال گزر چکے، 1990 سال کی، 20 سال کے بعد جو ہے نا یہ اس قسم کی کیسز جو ہے نا وہ انویسٹیگیٹ نہیں ہو پاتے. اچھا افتخار صاحب، آپ نے تقاریر بھی سنی کشمیر کے مسئلے پہ بھی، بلاول کا بھی آپ نے سنا، ان کا خطاب بھی، ان کی خواہش بھی یا خبر بھی جو بھی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کا کیا انالیسز ہے سر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جہاں تک کشمیر کی بات ہے، مجھے کوئی نئی بات نظر نہیں آئی پارلیمنٹ میں، اور نہ ہی یہ پارلیمنٹ کوئی ایسا فارمولہ ایوالو کرنے میں کامیاب ہو رہی ہے جو نیا ہو. لاسٹ جو کوشش کی گئی وہ پرویز مشرف کی طرف سے کی گئی کہ آؤٹ آف باکس انہوں نے ایک تجویزیں کچھ دی تھی کہ یہ تجاویزیں جن پہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، اس پہ آگے جایا جا سکتا ہے. اور یہ پارلیمنٹ تو ان تجویزوں کے بارے میں خیال سوچنے کو بھی تیار نہیں ہے، ڈسکس کرنے کو بھی تیار نہیں ہے. باقی وہ برا ہے اور ہم برے ہیں، وہ زیادہ برا ہے ہم کم برے ہیں، یہ بحث تو چلی آ رہی ہے اور میں سنتا آ رہا ہوں. جہاں تک بلاول بھٹو کی آج جو پرفارمنس رہی ہے وہاں پہ، میرا نہیں خیال کہ بلاول بھٹو 2018 کے انتخابات میں خواہش رکھتے ہیں اقتدار میں قابو لانے کی، لیکن ایک بات کا وہ فائدہ ضرور اٹھا رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک میں سازشی تھیوریاں بہت چلتی ہیں اور کافی عرصے تک ٹیلی ویژن کی سکرینوں اور اخباروں کی ہیڈ لائن کی زینت بنتی ہیں. اب ایک نئی تھیوری آ رہی ہے، وہ ہے -1 فارمولہ، اینڈ دیٹ -1 فارمولہ سے مراد ہے عمران خان کا مائنس. عمران خان کی ریپلیسمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی کی شکل میں ڈھونڈی جا رہی ہے. یہ بہت معنی خیز ہوگی. عمران خان کی ریپلیسمنٹ پیپلز پارٹی کے اندر، مطلب بلاول کی صورت میں ڈھونڈی جا رہی ہے؟ جی کون ڈھونڈ رہا ہے؟ جی بلاول بھٹو شاید نہیں، ناٹ شاید بلاول بھٹو. دیکھیں یہ آپ نے نوٹ نہیں کیا، فکرہ یہ کہا گیا کہ یہ پارلیمنٹ کسی شخص کی جاگیر نہیں ہے. جی یہ بلاول بھٹو نے کہا، بالکل یہ کہا گیا، یہ فکرہ کہا گیا نا. تو اس کا مطلب ہے ایک شخص کے علاوہ پارلیمنٹ تو پارلیمنٹ ہے. یہ مطلب آپ کے خیال میں وہ بھی -1 کہہ رہے ہیں. دیکھیے زرداری صاحب، ادھر بھی -1 کر دیا جائے، ادھر بھی -1 کر دیا جائے. اب یہ -1 ہوگا کیسے؟ اس کے لیے بہت چند دنوں کے بعد بہت کچھ بحث ہونے والی ہے. جو ضیاء الدین صاحب نے کہا کہ کیا 20 سال پہلے کی ہونے والی ٹرانزیکشن پر بحث ہو سکتی ہے اور سپریم کورٹ میں یہ معاملہ ہے. اچھا افتخار صاحب، اس پہ میں آتی ہوں، اس پہ یہ امپورٹنٹ بات ہے. میں کوئکلی نذیر لغائی صاحب کا بھی، لغائی صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ اگری کرتے ہیں جو بلاول نے کہا اور افتخار صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت دنوں میں بہت کچھ ہونے والا ہے؟ بطور سینئر صحافی تجزیہ نگار آپ آبزرو کر رہے ہیں، کیا کچھ ہو سکتا ہے سپریم کورٹ کے اندر یا سپریم کورٹ کے باہر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ادارے تو اپنے طور پر جیسے بھی کام کریں گے، ہمارے سامنے جو صورتحال ہے ہم اس پر بات کرتے. کشمیر پر بات کی گئی ہے جو پارلیمنٹ کے اندر، اس میں مولانا فضل الرحمان نے ایک نقطہ نکالا ہے کہ شملہ معاہدے کے تحت 2 طرفہ مذاکرات ہونے تھے، انڈیا 2 طرفہ مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہے، لہذا اب شملہ سمجھوتے کو ایک طرف رکھ کے ہمیں سلامتی کوثر میں واپس جانا چاہیے. یہ ایک نئی بات آئی ہے اور اس بارے میں کوئی کام بھی ہو سکتا ہے، اور اس سلسلے میں
اگر ہمارا فارن آفس اور ہماری حکومت مل کر وہ کام کریں تو یہ ایک نئی اچھی بات سامنے آئی ہے. اور لیڈر آف دا ہاؤس وزیر اعظم اور لیڈر آف اپوزیشن خورشید شاہ صاحب کی تقاریر اگرچہ بہت روایتی تھیں مگر وہ بہرحال ایک نمائندگی کر رہی تھیں کہ ایک ایشو موجود ہے اور کشمیر کا ایشو جو ہے وہ اس کا حل ہونا بھی ضروری ہے. بلاول نے جب خطاب کیا باہر آ کر تو جب وہ اردو میں بول رہے تھے تو بے نظیر کے لہجے میں بول رہے تھے, انگریزی میں بول رہے تھے تو بھٹو صاحب کے لہجے میں بول رہے تھے. میں آنکھیں بند کر کے یہ تصور کر رہا تھا کہ جب وہ بول رہے ہیں تو ان میں بھٹو صاحب کی آواز کہاں سے آ رہی ہے اور بے نظیر کی آواز کہاں سے آ رہی ہے, اور جب وہ دونوں زبانوں کو ملا کر پڑھ رہے تھے تو ملی جلی کس طرح سے آوازیں اور لہجہ کس طرح سے آ رہا ہے. تو ان چیزوں کو محسوس کر رہا تھا. ایک پوری جنریشن ہے جو دیکھ رہی ہے ان کی طرف, اور ٹھیک کہا ہے افتخار صاحب نے کہ نوجوان ہیں, اور اپنا ہمارے محترم جناب ضیاء الدین صاحب نے کہا ہے کہ نوجوان ہیں, انرجیٹک ہیں, اور باقی جتنی لیڈرشپ ہے وہ ابو 60 ہے, بلکہ 65 سے بھی اوپر ہے. عمران خان صاحب بھی اور میاں نواز شریف صاحب بھی درست. اور تو یہ دونوں جو ہیں بہرحال میرے اپنے اندازے کے مطابق بڑھاپے میں قدم رکھ چکے ہیں, اور اس کی اشارہ جو ہے وہ کر رہے تھے خورشید شاہ صاحب کہ آپ اس عمر میں جو ان کو یاد دلائی جا رہی تھی ان کے کہ آپ کے پاس جوش و خروش کہاں سے ہوگا. تو یہ بھی ایک احساس تھا کہ بھی ایک ینگ اور انرجیٹک پولیٹیکل گھرانے کا آدمی جو ہے وہ آپ کی سیاست کے اندر قدم رکھ رہا ہے. ٹھیک. اور انہوں نے جو آخری جملہ کہا ہے اس جملے کا جواز تو خود وزیر اعظم نے مہیا کیا ہوا ہے نا, کہ وزیر اعظم اگر پاناما کے معاملے پر اپوزیشن کے ساتھ ایک مفاہمت کر لیتے اور ایک TOR بن جاتا اور ایک سلسلہ شروع ہو جاتا تو بہت سی چیزوں کے دروازے بند ہو سکتے تھے. نہ تو عمران خان باہر ہوتے پارلیمنٹ سے, نہ بلاول بھٹو کو یہ بات کہنے کی ضرورت ہوتی. وزیر اعظم نے خود یہ موقع دیا ہے اور اس پر خاموشی طاری کر کے, اور وہ اس کو بھلا دینا چاہتے ہیں, اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ سارے لوگ اس کو بھول جائیں, بلکہ وہ دعائیں بھی کرتے ہوں گے کہ اللہ کرے کہ سارے لوگ بھول جائیں. اچھا لگائی صاحب, آپ کا پوائنٹ آف ویو اور ضیاء صاحب کا پوائنٹ آف ویو بالکل اس پہ یکساں ہے, اور افتخار صاحب کا میرا خیال ہے مختلف ہے. کتنا مختلف ہے یہ میں بریک کے بعد آ کے اس پہ بات کرتی ہوں, لیکن پلڈیٹ نے بھی آج ایک بڑی دلچسپ رپورٹ جو ہے وہ جاری کی ہے, وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک دو پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جتنی اچھی ڈسکشن تھی وہ میرے خیال ہے بریک میں ہو چکی ہے, لیکن پھر بھی بڑے امپورٹنٹ سوالات اٹھائے. -1 کا لغائی صاحب نے کہا کہ بلاول کا جو لہجہ تھا اس میں 2 آوازیں تھی, ایک بھٹو صاحب کی اور ایک بی بی کی. میں ضیاء صاحب آپ -1 کے اوپر میں جانا چاہتی ہوں کہ یہ -1 کی بات ہو رہی ہے, اور بہت کلیئرلی افتخار صاحب نے کہا کہ لگتا ایسے ہے کہ جیسے عمران خان فارمولے پہ عمل ہو رہا ہے. یہ درست بات ہے؟ یہ ہمارے مسئلہ ہے میڈیا کا کہ ایشوز کو سمپلیفائی کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی بزورڈز ڈھونڈتے ہیں. اب وہ -1 کا جو بزورڈ ہے وہ پتہ نہیں کتنے سالوں سے چل رہا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ ایسا کوئی مسئلہ ہوگا. دیکھیں مجھے تو جو کچھ بھی اس وقت ملک میں ہو رہا ہے یہ ہو رہا ہے بیکاز آف ڈیموکریسی, جمہوریت کی وجہ سے. میڈیا ہمارا آزاد ہے, پارلیمنٹ بیٹھی ہوئی ہے, پولیٹیکل پارٹیز کام کر رہی ہیں, ٹگ آف وار ہے پولیٹیکل پارٹیز میں. تو اس میں جو ہے نا یہ اکثر ہمیں جو ہم نے فوجی حکومتیں بھگتائی ہیں ہمیں لگتا ہے کہ یار پتہ نہیں کچھ ہونے والا ہے. ایسی بات نہیں ہے, اور سازشی تھیریز وقت چینج ہو چکا ہے. بالکل. وہ جو میں اس کا جواب دوں گا. جی افتخار صاحب, کوئی سازشی تھیری کی تو نہیں ہے ایسے, مطلب لگتا ہے ایسے نہیں ہے کہ ہوگا کہ نہیں, سازشی تھیوری نہیں ہے. ٹھیک ہے, چلیں اگر آپ بات کو بڑھانا چاہتے ہیں, کھل کے کچھ باتیں کرنا اجازت دیتے ہیں, سن لیجئے. میں اس نتیجے پہ اس لیے پہنچا ہوں کہ مجھے حیرانگی ہے کہ ایک شخص اور اس کی پارٹی 72 آورز میں اپنا سٹانس کیسے بدل لیتی ہے. نمبر 1. نمبر 2, سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس پٹیشنز ہیں 2 بڑے اہم افراد کی ڈسکوالیفیکیشن کے بارے میں کہ انہوں نے غلط اپنا ڈیکلریشنز کیے ہوئے ہیں. تیسری بات ہے بلاول کی. بلاول نے کہا ہے کہ ایک آدمی ان میں سے 2018 میں جیل میں ہوگا. اور چوتھی بات یہ ہے کہ آج یہ پارلیمنٹ میں کہا گیا کہ پارلیمنٹ کسی ایک شخص کی نہیں ہے بلکہ یہ پارلیمنٹ ہے.
اب ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھیں. فرض کریں کہ عدالت ایک فیصلہ ایسا کرتی ہے جو اے کے حق میں جاتا ہے اور بی کے حق میں نہیں جاتا, وہ اے کو ڈسکوالیفائی کر دیتی ہے اور بی کو ڈسکوالیفائی نہیں کرتی. جس بی کو ڈسکوالیفائی وہ نہیں کرتی اور جس اے کو وہ ڈسکوالیفائی کر دیتی ہے تو ایک قرآن بپا ہو جائے گا پولیٹیکل, اور اس کو پھر آپ مینیج نہیں کر پائیں گے, کیونکہ پہلے ہی ایک غلطی ہو چکی ہے کہ جب ایک اسسٹنٹ رجسٹرار یا رجسٹرار نے اپنا پٹیشن کو واپس بھیجا. دوسری بات ہے, جیسے ابھی ضیاء الدین صاحب وغیرہ اور اپنا کہہ رہے تھے کہ یہ سب بڈھے ہو گئے ہیں اور 65 سے اوور اینڈ ابو ہو گئے, یہ بھی ٹھیک ہے. اور بڑے مزے کی بات ہے کہ ان دونوں کے حضرات کے پاس پاکستان کے عوام کے مسائل کا کوئی حل نہیں. آپ کو پتہ ہے کہ بلاول نے کل جو میٹنگ ہوئی اس میں سی پیک کا بھی تذکرہ کیا اور کھل کے اس نے وہ بات کی جو دوسرے لوگ کر رہے ہیں اور لوگ بات نہیں کر رہے. وہ سی پیک کے مسئلے پر ولی خان کے صاحبزادے کا وہی موقف ہے جو بلاول کا موقف ہے, یہ معاملہ بھی ہے, اور بلوچستان والے بھی اس پہ چیخ رہے ہیں. اور آج آپ کے اخبارات میں چائنا نے جو اس کے بارے میں چائنا کے حوالے سے جو موقف دیا گیا وہ بھی پڑھ لیں. تو بات 1 2 3 4 5 نہیں ہے, میں کوئی بز ورڈ استعمال نہیں کر رہا -1. دیکھیں ایک ہی چیز ہو سکتی ہے, ادھر اگلے سال یہاں پہ الیکشنز ہوں گے اور یہاں الیکشن نہیں ہوں گے. الیکشن میں سمجھتا ہوں 2018 میں ہوں گے. فوج کسی کو مجبور نہیں کرے گی, فوج کسی کو بوٹ آؤٹ نہیں کرے گی. لیکن یہ جو کرائسس ڈیولپ ہو رہا ہے پاناما لیکس میں, اس میں کسی نہ کسی کو قربانی دینی پڑے گی. اس قربانی کے نتیجے میں -1 فارمولے کی بات ہو رہی ہے, اور وہ وزیر اعظم کی کی قربانی بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو ڈسکوالیفائی کیا جائے. میں کمنٹ نہیں کرتا, I'm no one to comment. میں تو معاملہ سپریم کورٹ پہ سر ہو سکتا ہے, اگلا ہفتہ بہت امپورٹنٹ ہو اس معاملے. جو دیکھیں میں تو چھوٹا صحافی ہوں, میں تو فل ان دی بلینکس کر رہا ہوں. ہم پڑھا کرتے تھے کہ کچھ بے لکھا ہوتا تھا, جیم نیچے لفظ ڈال کے لفظ پورا کریں. بے جیم کے درمیان میں لفظ ڈھونڈ رہا ہوں, ممکن ہے میرا لفظ درست نہ ہو. اچھا, لیکن what I see, یہ جو 4-5 باتیں میں نے کی ہیں آپس میں ایک دوسرے سے انٹرلنک ہے. لغائی صاحب آپ اگری کرتے ہیں کہ کوئی -1 فارمولا کہیں نہ کہیں ہے, یا -2 بھی ہو سکتا ہے یہ فارمولا جس کے اوپر بات ہو رہی ہے؟ ابھی تک تو کوئی ایسی بات منظر عام پر نہیں ہے, اور ٹھیک ہے کہ وہ رجسٹرار کے جو اعتراضات تھے وہ لے کر واپس ایڈمٹ کر لی گئی ہیں درخواستیں, اور ان کی سماعت بھی ہوگی. لیکن فیصلوں کے بارے میں پیشگی طور پر میرے لیے کم از کم کہنا کچھ بہت مشکل ہے, اس لیے کہ ہمیں سپریم کورٹ کی طرف دیکھنا چاہیے وہ کیا کرتی ہے. لیکن اگر کوئی ایسا فیصلہ ہوتا ہے جس میں عمران خان, اب نام لے کر چونکہ بات ہو رہی ہے, تو اگر عمران خان ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں اور وزیر اعظم نہیں ہوتے ہیں تو پھر ایک ڈیزاسٹر ہوگا. اور اگر پھر نام لے کے ہم کہہ رہے ہیں, ایک مطلب یہ تجزیہ ہے, مفروضی بات ہے, لیکن چونکہ کیس ہے, سب جوڈس نہ ہو یہ بات, تو اگر پرائم منسٹر ہوتے ہیں اور عمران خان نہیں ہوتے تو آپ کو لگتا ہے کہ پھر بھی معاملات خراب ہو سکتے ہیں؟ نہیں, میں نہیں سمجھا آپ نے کیا فرمایا. یعنی اگر وزیر اعظم نااہل ہوتے ہیں اور عمران خان صاحب کا بھی مقدمہ ڈالا ہوا ہے, وہ بھی چل رہا ہے کیس, ان کی ڈسکوالیفیکیشن اگر نہیں ہوتی تو بھی آپ کو لگتا ہے کہ کوئی پولیٹیکل کرائسس ہوگا؟ میرا خیال نہیں ہے کہ ایسی کوئی صورتحال پیدا ہونے جا رہی ہے. اب ہم پہلے سے اس پر بحث نہ کریں تو میرے خیال میں اچھا ہے, کیونکہ وہ صورتحال جب سامنے آئے گی تو اس میں ہم بہت سی چیزوں کو جو ہمارے سامنے چیزیں رکھی ہوئی ہیں کم از کم ان پر ہم ضرور بات کریں. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ میں پہلو تہی کرنا چاہوں گا کہ اس معاملے پر بات کروں, اس لیے کہ ایک تو سب جوڈس ہوگا, دوسرا یہ ہے کہ سپریم کورٹ اس ملک کا آخری فورم ہے جہاں سے لوگ انصاف حاصل کرتے ہیں, اور اگر سپریم کورٹ کے کسی فیصلے سے پہلے میں نے اپنی طرف سے جو ہے وہ کسی نے بھی اپنی طرف سے پہلے خبریں دینا شروع کی تو شاید بہت ہم اس پر بات نہیں کریں. انہوں نے پارلیمنٹ میں نہ آنے کا فیصلہ کیا, اس کے بعد سے یہ جو بز ہے یہ چل رہی ہے اس وقت کہ بھئی ان کو کیا ایسا ہوا کہ 72 گھنٹوں میں اپنا یا 48 گھنٹوں میں فیصلہ. ایک سیکنڈ چونکہ ساری بات میرے پہ آ رہی ہے, لیٹ می say one thing. ہاں جی دیکھیں بات سنیں, میں نے اے اور بی کا لفظ استعمال کیا, میں نے کسی کا نام نہیں لیا. میں چلو کہتا ہوں کہ اے اور بی دونوں ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں, دین آنسر is there. بلاول کا بیان تب بھی بہت یہ پارلیمنٹ ہے, کسی فرد کی نہیں ہے. مفروضوں پر نہ جائیں. The answer is there. میرا خیال ہے, میری گزارش ہے, افتخار آپ بہت سینئر ہیں اور آپ کا ایک پورے کا پورا
35 साल से भी ज्यादा 40 साल का एक सहाफत का तजर्बा है, आप अमली सियासी कारकुन भी रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि हम इन चीजों पर ना जाएं कि कोर्ट क्या डिसाइड करती है, हम जब वो किस पे जाएं? डिसीजन आएगा तो हम किस पे बैठ कर जाएं? बात कर लें। फिर तो कुछ भी नहीं है, फिर ये मैं सारा कह रहा जो हूं कि तलातम नहीं। है, ये जो सारे हम बहस और मुबासा कर रहे हैं, इसकी फिर बुनियाद क्या है? पार्लियामेंट चल रही है, सूबाई असेंबलियां चल रही हैं, स्टेट बैंक चल रहा है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, चल रही है, ऐसा फिर नहीं मसले है, कोई कोई नहीं है। चीज सुन लेना, सुने प्लीज सुने, मैं ऐसा नहीं है, चीजें इस तरह से नहीं है। वजीर आजम वे आउट नहीं दे रहे हैं, वजीर आजम पानामा स्कैंडल को वे आउट नहीं दे रहे हैं, उनका नाम, उनकी फैमिली का नाम, उनके बच्चों का नाम जो है वो वहां मौजूद है। इस पर कई मुल्कों के वज़राए आज़म और हुक्मरान कुर्बान हो चुके हैं, कई लोग वजारतों से जा चुके हैं, कई लोगों ने अपने मनसब छोड़े हैं, और उसके बाद लोग देख रहे हैं और दुनिया भर में इस पर कार्रवाई हो रही है। स्वीडन ने जो है उसका पूरे का पूरा डॉक्यूमेंट खरीद लिया है अपने लोगों के खिलाफ। 300 लोगों के नाम थे ऑफशोर कंपनियों में जो स्वीडन से थे, उन्होंने डॉक्यूमेंट खरीद लिया। इंडिया ने जो है वो तो 100 लोगों के खिलाफ कार्रवाई कर रहा है, और सुप्रीम कोर्ट से भी उसने फेडरेशन ने कहा है, इंडियन फेडरेशन ने, कि भाई हम इस पर कार्रवाई कर रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि यहाँ हमारे यहाँ खामोशी है, ये खामोशी धमाका खेज है, और वजीर आजम ने जो खामोशी अख्तियार कर रखी है अपने बच्चों के बचाने के लिए, हालांकि इसमें तो बहुत लोगों के नाम है और सबको आना चाहिए, किसी एक की बात नहीं है, लेकिन वजीर आजम से जब वजीर आजम से शुरू करने की बात होती है, ये तो बिल्कुल फैसला सुप्रीम कोर्ट करेगी, लेकिन ज़िया साहब ये जो आज पार्लियामेंट में ना जाने का फैसला था, ये अचानक कैसे कर लिया खान साहब? ये वाकई मैंने इट डिफाइज लॉजिक, जो कहा जाता है ना कि मंतिक समझ नहीं आती है। इसमें एक ही बात हो सकती है जो मेरे समझ में आ रही है कि रायवेंट के जलसे में उन्होंने कहा कि मैं इस्लामाबाद बंद कर दूंगा, लेकिन कल जो उन्होंने तकरीर की है उसमें इस्लामाबाद बंद करने की बात नहीं की। उन्होंने कहा कि मैं जब अपनी कमेटी से मिलूंगा तो फिर फैसला होगा, उस वक्त फैसला होगा। मुझे लगता है ये है कि या तो इमरान खान के समझ में ये आई है ऑप्शन कि वज़ीर आज़म जाए, मैं इस्लामाबाद बंद नहीं कर सकता, ये पॉसिबिलिटी है कि उनको समझ आई हो, या ये हो सकता है कि वो ये सोचे कि आजकल का जो वक्त है इसमें ये मुनासिब चीज नहीं है इस्लामाबाद बंद करना, तो हाउ डू आई गेट आउट ऑफ इट। तो उसके लिए इन्हें कुछ न कुछ करना था, वो ये कर दिया उन्होंने कि पार्लियामेंट में नहीं गए, लेकिन इससे तो ये तो आप मानते हैं कि ये हम सब ये बहस कर रहे हैं ना, हाँ, हम सब ये बहस कर रहे हैं, और हम इसी बहस में मुब्तला रहेंगे तकरीबन। अच्छा, इमरान खान ने मीडिया को मैनिपुलेट करने का तरीका भी सीख लिया। जी हाँ, इल्जाम तराशी से अपनी पर्सनालिटी और इल्जाम तराशी, अपनी आर्टिकुलेशन, ये दोनों को इस्तेमाल करते हैं वो, कि मीडिया, बहुत सा मीडिया इनको क्रिटिसाइज बहुत करता है, लेकिन फिर भी मीडिया इज फोर्स्ड टू शो हिम। बिल्कुल, ये इंपॉर्टेंट पहलू है, शायद इसकी वजह से उनको एक पॉलिटिकल एज भी हासिल है बाकी पॉलिटिकल पार्टीज की निस्बत। तो ये एक दूसरी बात मैं कहना चाह रहा हूं, ब्रेक के बाद कर लूं, क्योंकि कह रहे ब्रेक अच्छा, ब्रेक के बाद हम मजीद इस पे बात करेंगे। और पिलडैट की जो रिपोर्ट है, क्योंकि अभी हम बात कर रहे थे, तो 29 नवंबर को एक बड़ी स्मूथ ट्रांजिशन होने जा रही है, बड़ी इंपॉर्टेंट, आर्मी चीफ जाएंगे, नए आर्मी चीफ आएंगे, और ये भी पहली बार तो नहीं, लेकिन ये भी एक बहुत ही खुशाइंद पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए। लेकिन पिलडैट ये नहीं कह रहा, वो कुछ और कह रहा है कि ताल्लुकात जो है सिविल मिलिट्री वो सही समत में नहीं है। ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे, मैं साथ रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, और बहस जहां पे थी वहीं पे से हम जोड़ेंगे सिलसिला। लेकिन एक तो इंडियन एक्सप्रेस और जो बड़े अखबारात हैं इंडिया के, वो रिपोर्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है वो कश्मीर पे कंसेंसस पैदा नहीं कर सकी, और खान साहब की जो एब्सेंस है या उनका ना आना जो है पार्लियामेंट को, इसको इस तरह से लिया जा रहा है, और यही इसी तरह से लिया जा सकता था। जब पिलडैट ने जो रिपोर्ट दी है वो ये कह रहे हैं 3 सालों में सिविल मिलिट्री ताल्लुकात बदस्तूर नाहमवार रहे हैं, खारजा और सिक्योरिटी मामलात में फौजी क़यादत आगे नजर आई है, खारजा और सिक्योरिटी मामलात में हुकूमत जूनियर पार्टनर लगती है, वफाकी हुकूमत कौमी सलामती जैसे इदारे को फाल करने में नाकाम नजर आई, काबीना बदस्तूर गैर मुतहर्रिक रही, वजीर आजम और आर्मी चीफ के दौरान 19 मुलाकातें हुई, और कौमी सलामती के कमेटी के सिर्फ 2 इजलास हुए। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत 3 सालों में कुल वक्ती वजीर दिफा मुकर्रर नहीं कर सकी, और जिनको मुकर्रर किया वो ऑलरेडी फौज के खिलाफ जो है वो उन पर सख्त तनकीद करते रहे, और नैब पर अमल दरामद से मुतालिक फौज
منتخب हुकूमत के दरमियान खुल्लम खुल्ला इख्तलाफात अफसोसनाक थे। आर्मी चीफ की खुसूसन खारजा पॉलिसी में बढ़ती फालियत सिविल मिलिट्री ताल्लुकात का अहम पहलू है, ये पिल्डेट कह रहा है, यानी कि ये जो रखना अंदाजी या जो एक बेहतरीन ताल्लुकात थे सिविल मिलिट्री के वो नहीं रहे। अब ब्रेक से पहले सर आप यही बात कर रहे थे कि बहुत अहम वक्त आने वाला है 29 का, और उससे पहले इस्लामाबाद बंद करने की धमकी, सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक कार्रवाई शुरू हो जाएगी, किस तरह से आप देखते हैं? मुझे लगता है कि इमरान खान सियासत खेल रहे हैं और मीडिया को मैनिपुलेट कर रहे हैं, और मैं उनको आई डोंट डिसएग्री विद हिम, उनके पास ये राइट है, ये कर सकते हैं। ठीक, जहाँ तक मेरा ये ख्याल है कि ये जो चेंज ऑफ कमांड की बात हो रही है, तो उन्होंने एक परसेप्शन शायद क्रिएट करना था इनको कि फौज इस्तेमाल कर रही है इमरान खान को, ताकि नवाज शरीफ पे इतना प्रेशर पड़े कि वो कोई गलती कर बैठे। यानी एक सियासी मैंने चाल है, यानी कि ये गुमान रहे कि एस्टेब्लिशमेंट उनके साथ है, इस वजह से लेकिन ये सियासी गलती नहीं है आपके ख्याल में? अगर ऐसा भी है तो ये सियासी गलती नहीं है? नहीं, वो तो वो एक सियासतदान है ना। हाँ। वो सियासत में वो हर चाल चल सकते हैं। अब ये दूसरी बात है कि वो मैं नहीं समझता कि वो खुद ही क्रिएट कर रहे हैं डिवीजन बिटवीन द आर्मी एंड सिविलियन। जो ये हमारा जैसे पिल्डेट की आपने जिक्र किया, अगर ये रिपोर्ट बेस्ड है परसेप्शन पे और के फैक्ट्स जो रियलिटी जो है ना, वो कैसे उन्होंने इसको एग्जांपल्स भी इसके डिटेल में कोट किए हैं, वो मैथमेटिकल एग्जांपल है। सही ये जेनरिक ऐसे एग्जांपल नहीं है जो इन्फॉर्म्ड है। हाँ, बिल्कुल ये मतलब परसेप्शंस पे सारा। अच्छा, बिल्कुल इफ्तिखार साहब, आप एग्री करते हैं कि खान साहब ने पार्लियामेंट को मिस किया, या वो जो इंप्रेशन देना चाह रहे हैं कि शायद कोई खास कुव्वतें उनके साथ हैं इसलिए वो ये कर रहे हैं, और फिर 30 को अगर इस्लामाबाद बंद होता है उसका क्या इम्पैक्ट होगा? अगर ये सड़कों पे होंगे और सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये कार्रवाई होगी तो क्या वो असरअंदाज नहीं होगा? क्या कहेंगे सर आप? देखिए, मैं तो एक ही बात कहूंगा कि कुछ भी हो जाए, पनामा लीक्स के हवाले से जो एक डिबेट जन्म ले रही है वो छोटी डिबेट नहीं है। करप्शन वजह है गुर्बत की, करप्शन वजह है बैड गवर्नेंस की, करप्शन की बिना पर तालीमी अदारों में बेंच नहीं है, करप्शन की बिना पर हस्पतालों में दवाई नहीं है, करप्शन की बिना पर पक्की सड़कें नहीं बनती, करप्शन की बिना पर नहरों के पुश्ते पक्के नहीं होते, करप्शन की बिना पर लोगों को इंसाफ नहीं मिलता। करप्शन के को ख़त्म किए बगैर हम कुछ भी नहीं कर सकते, भला जो मर्जी आप करते रहें, खरबों रुपए के प्रोजेक्ट बना लें, करप्शन का जब तक हम खात्मा नहीं करते या करप्शन के खात्मे की तरफ हम कदम नहीं उठाते, हम ऐसे इदारे इवॉल्व नहीं करते जो करप्शन को ख़त्म करें, तो हम एक नाकाम लोग हैं। और उसके साथ हमको इलेक्शन के लिए एक साफ और शफाफ इलेक्शन के लिए एक इलेक्टोरल निज़ाम वज़ा करना होगा। मेरे नज़दीक कोई इररेलेवेंट है कौन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आता है कौन नहीं आता। मेरी जिंदगी में बहुत सारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आए और बहुत सारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ गए, उनमें ऐसे भी थे जो जिन पे कंसेंसस था, उनमें से ऐसे भी थे जो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टरों ने 8वें 9वें नंबर से उठा लिए थे। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा, मेरी गुर्बत और बड़ी, मेरी बेरोजगारी और बड़ी, मैं और जलील हुआ, पाकिस्तान के अवाम और जलील हुए। ये जो रिपोर्टें हैं ये बिल्कुल ठीक कहा ज़ियाउद्दीन साहब ने, ये परसेप्शन पर डिपेंड करती है। लेकिन मैं हैरान हूं, हम गुर्बत के बारे में, बेरोजगारी के बारे में, इंसान की जलालत जो हो रही है उसके बारे में ऐसी कोई रिपोर्टें नहीं तैयार करते और ना उनको ज़ेर बहस लेके आते हैं टेलीविजन की स्क्रीन। तो इसका मतलब है लगाए साहब, जो गवर्नेंस का इशू है उसके ऊपर बिलावल भी बात कर रहे हैं, उसके ऊपर इमरान खान भी बात कर रहे हैं। बिलावल का जो बात करना है जैसे करप्शन के ऊपर, तो खुद उनको ताना सुनना पड़ता है कि भाई आपकी पार्टी तो सबसे ज्यादा करप्ट है, तो आप कैसे ये बात कर सकते हैं? खान साहब, इसका मतलब है कि बिल्कुल ठीक कर रहे हैं इस वक्त जो सियासत हो रही है उसके अंदर? ठीक होना या ना होना तो मैं नहीं कहता हूं, लेकिन उन्हें आज के दिन पार्लियामेंट में आना चाहिए था। उसके बाद फिर बाद में जो भी बाइकाट करना था, अलग होना था। कम से कम ये तासुर बाहर ना जाता कि एक बड़ी पार्टी, मुल्क की 3-4 बड़ी पार्टियों में से एक बड़ी पार्टी जो है वो इस इशू पर भी यहाँ आने को तैयार नहीं। हालांकि एक दिन पहले ही तो आप गए थे वहाँ पर, प्राइम मिनिस्टर हाउस में आपका आदमी गया था और आपने वहाँ जाकर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। अगर ऑल पार्टीज में कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर सकते हैं तो पार्लियामेंट आने में क्या कबाहत थी? आप आते, अपना मौके पेश करते और फिर आपको जाना था तो चले जाते, इसमें कौन रोक सकता था आपको?
تو آنا چاہیے تھا. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پلڈیٹ کے رپورٹس میں انکشافات کہاں ہیں؟ وہ تو ساری باتیں وہ ہیں جو آپ کے سامنے ہیں، میدان میں ہیں. ہر چیز اسی طرح سے نظر آ رہی ہے جس طرح سے پلڈیٹ کی رپورٹ میں کہا کہ پلڈیٹ نے کوئی باہر سے کوئی ایسی خفیہ انفارمیشن تو نہیں نکالی ہے کہ جس کو ہم کہیں کہ یہ جیسے کہا ہے ہمارے استاد ضیاء الدین صاحب نے، پرسپشنز ہیں، اور یہ پرسپشن اتنے عام ہیں کہ میں بھی ایسا سمجھ رہا ہوں، اور شاید آپ بھی ایسا سمجھ رہے ہوں، شاید افتخار صاحب بھی ایسا سمجھ رہے ہوں، یا جیسے ضیاء الدین صاحب ایسا سمجھ رہے ہیں تو آپ پبلک بھی ایسا سمجھ رہی ہیں. لیکن اصل ایشو وہی ہے جو افتخار صاحب جس کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ بھئی کیا اس سارے عمل کے نتیجے میں، کیا اس بائیکاٹ کے نتیجے میں، کیا اس سارے کی ساری عمل کے نتیجے میں جو بھی ہو رہا ہے، کیا غربت ختم ہو رہی ہے؟ کیا افلاس ختم ہو رہا ہے؟ کیا ناداری ختم ہو رہی ہے؟ کیا بیماریاں ختم ہو رہی ہیں؟ کیا لوگوں کو زندگی کی بنیادی سہولتیں مل رہی ہیں؟ کیا لوگوں کو پینے کا صاف پانی مل رہا ہے؟ کیا لوگ جو 50% سے زائد لوگ لغائی صاحب جو ایک ایک پرسیپشن وقت کی اور بھی روٹی بات کی تھی، ضیاء صاحب نے ایک پرسیپشن یہ بھی کہا کہ عمران خان اس وقت میں جو بھی اس وقت کرنا چاہ رہے ہیں، شاید وہ اس پرسیپشن کو تقویت دینا چاہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی ہے. نہیں اس سے ہوگا کیا؟ اس سے ہوگا کیا؟ یار اگر کیا فرق ہوگا؟ اگر نہیں فرض کریں یہ ہو بھی جاتا ہے، فرض کریں یہ ہو بھی جاتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی ہے، تو جو سوال اصل ہے پاکستان کے وہ تو ریزالو نہیں ہوتے نا. نہیں وہ تو ریزالو نہیں ہوتے، اگر لیکن یہ ہے کہ کیا ہمارے 50 کروڑ کروڑ کیا اگر کہیں پر بھی کوئی ایسی چیز ہے، کیا ملک کے 50 کروڑ عوام جو افتخار صاحب نے بالکل بجا کہا ہے کرپشن کے باعث 50% آبادی جو ہے وہ بھوکی سوتی ہے، اور وہ ایک وقت کا اپنے بچوں کو بہلا کر سوتے ہیں کہ کل کچھ دیں گے لیکن کل بھی نہیں دے سکتے، کیا ہمارے اس آبادی کے مسائل حل ہو جائیں گے؟ آپ چل کر دیکھیں نا، ہمارے ساتھ چلیں. آپ کو میں بتاتا ہوں کہ بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں آپ دیکھیں کہ سبی میں، آپ دیکھیں کہ کچھی میں، آپ دیکھیں خزدار میں، آپ دیکھیں وڈ میں، آپ راجن پور میں دیکھیں، آپ جنوبی آئیں نا، میں وہی کہہ رہا ہوں، آپ ڈیرہ غازی خان میں دیکھیں، آپ راجن پور میں دیکھیں، مظفر گڑھ میں دیکھیں، لیا میں دیکھیں، بھکر میں دیکھیں، میاں والی میں دیکھیں، آپ رحیم یار خان میں دیکھیں، آپ بہاولپور میں دیکھیں. پنجاب کے نہیں، پاکستان کے غریب ترین اضلاع میں بہاولپور اور ڈی جی خان دونوں شامل ہیں. کیا یہ سارے مسائل حل کر پائیں گے؟ اگر کوئی موجز نما ان مسائل کو حل کر سکتا ہے تو پھر سبحان اللہ جی. یہی سب سے بڑا سوال ہے. پلڈیٹ رپورٹ جب یہ کہہ رہی ہے کہ خارجہ پالیسی اور ڈیفنس پالیسی میں فوج لیڈ لے رہی ہے، اگر فوج لیڈ لے رہی ہے اور ہماری یہ حالت ہے، وہ بھی تو پلیٹ میں پیش کر رہے ہیں اپنے اختیار کو. نہیں کیا مطلب کیا غلطی کیا ہو رہی ہے؟ اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ وہ خارجہ پالیسی کا غربت سے کیا تعلق ہے؟ سر غربت سے تعلق اس لیے کہ فیصلہ سازی جو ہے وہ یہاں نہیں ہو رہی ہے، وہ پولیٹیکل لوگ نہیں کر رہے. سنیں نا، فیصلہ سازی کیوں نہیں ہو رہی؟ فیصلہ سازی سفارتکار کس نے مقرر کی ہیں؟ کس کے سفارتکار نہیں، سفارتی پالیسی کی بات ہو رہی ہے. ایک منٹ ٹھہرو نا، 100 سفارتکار نیلا پاسپورٹ لے کے عیاشی کر رہا ہے، کسی نے کشمیر کے بارے میں بات کی ہے؟ ٹھیک بات ہے، کیا یہ باتیں کر رہے ہیں؟ اچھا سر یہی تو سوال ہے، لٹیروں کا ٹولہ ہے، لٹیروں کا ٹولہ ہے. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. لغائی صاحب بھی ہر سطح پہ بالکل، لغائی صاحب، افتخار صاحب، سب یہ کہہ رہے ہیں کہ گورننس کے ایشوز بہت زیادہ ہیں. اگر گورننس ٹھیک ہوگی تو پولیٹیکل لوگوں کے پاس بھی وزن ہوگا، اپنا اختیار وہ حاصل کر سکتے ہیں جب تک کہ گورننس بہتر نہیں ہوگی. کیا یہ جتنے اختیار